نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اکبری میگزین میں ایک بیوی نے کہا ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے ایک وظیفہ لکھ رہی ہوں اس وظیفے کی بدولت آج میری زندگی خوشحال ہے آپ بھی اس وظیفے سے ضرور فائدہ اٹھائیں آج سے 2 سال پہلے میرے گھر میں سبزی کے لیے بھی پیسے نہیں تھے اور میرے میاں کو کہیں نوکری بھی نہیں ملتی تھی ایک دن ایک اللہ کی بندی نے مجھے ایک آیت پڑھنے کو بتائی کہ کسی ایک نماز کے بعد وقت مقرر کر لو اور 40 دن تک اس آیت کی روزانہ تسبیح پڑھو میں نے عصر کی نماز کے بعد کا وقت رکھا اور میں نے اس عمل کو کرنا شروع کر دیا کچھ ہی دن بعد اس عمل کی برکت سے میرے میاں کو پیٹرول پمپ پر نوکری مل گئی عمل سورہ یاسین کی آیت نمبر 82 انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون اس آیت کی ایک تسبیح یعنی 100 دفعہ روزانہ کسی بھی نماز کے بعد وقت مقرر کر کے 40 دن تک پڑھیں آج کی حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم اتنے گناہ کر لو کہ تمہارے گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائیں مگر اس کے بعد تم توبہ کر لو تو اللہ سبحانہ و تعالی تمہاری توبہ قبول فرما لیں گے